Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. In our today's lesson, we will learn neurosis versus neuroticism. साइकोसिस क्या होता है? साइकोसिस दरअसल एक ऐसी प्रॉब्लम है नफ्सियात की दुनिया में जिसमें हम जो कि डायरेक्ट हमारे जहन पर असर अंदाज होती है। इसमें मरीज़ का हकीकत की दुनिया से ताल्लुक़ या वास्ता ख़त्म हो जाता है। स्पीच के अंदर इंटरप्शन आना शुरू हो जाती है। और नेरोसिस क्या होता है? नेरोसिस दरअसल नेगेटिव या कोई भी ऐसी हबती सोच होती है जो कि जहन पर इस तरह से असरअंदाज होती है जो एक आम शख्स की रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अगर वो उस एक नुक्ते को सोचे तो उससे आम रूटीन को हैंडल करना मुश्किल हो जाता है और वो उसकी सोच एक नुक्ते पर अटक जाती है। इसको हम कहते हैं न्यूरोटिक बिहेवियर। वीडियो को आगे जाने से पहले काइंडली इसको लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो अपने फेलोज़ के साथ शेयर करना ना भूलें। अब हम एक ओवरव्यू देखते हैं कि न्यूरोसिस और साइकोसिस क्या होते हैं। न्यूरोसिस में और साइकोसिस में 9 ट्रेड्स कुछ ऐसे होंगे जो कि आपको बड़े वाज़ेह तौर पर नज़र आएंगे। साइकोसिस में एक पर्सन का हकीकत की दुनिया से ताल्लुक़ या वास्ता ख़त्म हो जाता है या थोड़ा बहुत रह जाता है, जबकि इसके मुकाबले में न्यूरोसिस में पर्सन का हकीकत की दुनिया से ताल्लुक़ वास्ता होता है और वो अपना रियलिटी के साथ कांटेक्ट ख़त्म नहीं करता। पर्सनैलिटी के अंदर चेंजिंग्स आना शुरू हो जाती हैं साइकोसिस पेशेंट्स में, जबकि न्यूरोसिस अपनी पर्सनैलिटी में कोई इस तरह का खास इफ़ेक्ट नहीं डेवलप करता और ना ही उसकी बॉडी के अंदर या उसकी जो फंक्शनैलिटी होती है डेली रूटीन की उसमें कोई डिस्टर्बेंस आती है। इस तरह साइकोसिस पर्सन जो होते हैं वो अपनी डिसऑर्डर्स के हवाले से जानकारी नहीं रखते, वो महसूस नहीं कर सकते कि उनके अंदर किस तरह का प्रॉब्लम है। लेकिन न्यूरोसिस पेशेंट्स या क्लाइंट्स अपने प्रॉब्लम से आगाह भी होते हैं और वो उसको खुद किसी तरह पर टैकल करने की भी कोशिश कर रहे होते हैं। साइकोसिस में एक पर्सन की जो कम्युनिकेशन है वो डिसरप्ट हो जाती है, वो सही तरह से काम नहीं करती। इस तरह जो न्यूरोसिस होते हैं उनकी जो पर्सनालिटी होती है, उनकी कम्युनिकेशन स्किल्स इस तरह से डिस्टर्ब नहीं होती जैसे साइकोसिस की हो रही होती हैं। साइकोसिस का जो सबसे बड़ा डिफरेंस न्यूरोसिस से किया जा सकता है वो हेलुसिनेशन और डिल्यूजन के मार्क्ड सिम्टम होते हैं, जबकि न्यूरोसिस में कोई हेलुसिनेशन कोई डिल्यूजन नहीं होता। इसी तरह ऑर्गेनिक रीजंस प्रेजेंट होंगी साइकोसिस की, कोई ना कोई ऐसी जेन्युइन रीजंस जो कि जैसे कुछ कह सकते हैं आप कि जिन बरूत प्रेत वगैरह इस तरह से ऑर्गेनिक कोई रीजंस मौजूद हों, जबकि न्यूरोसिस में कोई ऑर्गेनिक रीजन प्रेजेंट नहीं होती। जेनेटिक फैक्टर्स साइकोसिस पेशेंट के ऊपर बहुत ज़्यादा इफेक्ट करते हैं, पेरेंट्स से बच्चों तक ट्रांसफ़र हो सकता है, लेकिन न्यूरोसिस में जेनेटिक फैक्टर लेस प्रेजेंट होते हैं। साइकोसिस की ज़िंदगी में जब कोई स्ट्रेसफुल लाइफ इवेंट आता है तो वो उसको कोई इंपॉर्टेंस नहीं देते, लेकिन इसके मुकाबले में न्यूरोसिस कोई भी स्ट्रेसफुल लाइफ इवेंट या कोई भी ट्रॉमा या कोई भी किसी भी तरह की एंजाइटी मौजूद होती है और वो उसको इम्पोर्टेंस देते हैं। इस तरह साइकोसिस जो है वो उनको ट्रीट करने के लिए मेडिसिन और थेरेपी दोनों चीज़ें चाहिए होती हैं, जबकि न्यूरोसिस में थेरेपी काउंसलिंग दोनों काम आसानी से चल सकता है, मेडिकेशन की इसमें ऐसा ज़रूरत नहीं होती। अब अगर हम कॉमन प्रॉब्लम देखें न्यूरोटिक में तो इस तरह से हो सकते हैं। कॉमन एक बिहेवियर इस तरह से है कि आपने एक प्रोजेक्ट कंप्लीट करना है क्लाइंट ने और वो उसका गिवन टाइम में मुकम्मल हो जाएगा, उसकी थोड़ी बहुत परेशानी उसको होगी, लेकिन न्यूरोटिक बिहेवियर ये कहता है कि वो बाकायदा इस चीज़ के लिए गिरयाजारी करे, रोए चिल्लाए कि मेरा काम होना चाहिए और अगर ये मैंने ना किया तो क्या होगा। कॉमन बिहेवियर अगर एक देखा जाए कि एक पर्सन एयरपोर्ट पे 2 घंटे पहले अमूमन पहुंच जाता है अपनी हर फ्लाइट से पहले, लेकिन न्यूरोटिक बिहेवियर ये है कि वो 4 घंटे पहले पहुंच जाए और इसके हर 10 मिनट बाद या पूछे कि अगर क्या वो डिपार्चर टाइम पे पहुंच जाएगा या नहीं पहुंचेगा, ठीक है, या जो गाड़ी है या बस है जो भी है वो ठीक, या हवाई जहाज़ जो है वो ठीक टाइम पे पहुंचेगा या नहीं पहुंचेगा, रवाना होगा या नहीं होगा। कॉमन बिहेवियर इसी तरह ये है कि एक पर्सन जिसकी ज़िंदगी में पहले स्पाउस उसका पार्टनर अनफेथफुल था, अब आगे वो लेके नए रिलेशनशिप को वरी है, लेकिन न्यूरोटिक बिहेवियर ये है कि वो अपने नए पार्टनर को लेके मुसलसल इस तरह से सोचता रहे कि वो चीट तो नहीं करेगा या वो चीट कर रहा है और उसको ब्लेम करता रहे अपने आप को भी और दूसरे को भी। तो ये इस तरह के न्यूरोटिक बिहेवियर हमें आमतौर पर नज़र आते हैं। अमूमन जो साइकोसिस के हवाले से एक टर्म समझी जाती है वो ये कि वो बड़े बड़े डेंजरस होते हैं, जबकि ये बिल्कुल एक
فالس کنسپشن ہے. سائیکوسس ٹریٹ کو اگر دیکھا جائے تو ان کی بیہیویئر، ان کی ڈیلی روٹین لائف ڈسٹرب ہوتی ہے. وہ بہت زیادہ یا تو تھکا ہوا محسوس کرتے ہیں یا ان کے اندر بہت زیادہ جو شیلا پن بہت زیادہ ہوتا ہے. وہ بہت زیادہ خوف زدہ بھی محسوس کر سکتے ہیں، بے چینی محسوس کرتے ہیں، ان کے اندر خوف یا کچھ کاموں کو لے کے کنفیوژن بھی ہوتی ہے. اس طرح سے leaves you're finding it is very difficult to trust someone, organization or people. وہ دوسروں کے اوپر ٹرسٹ جلدی نہیں کرتے. اگر ان کو کسی سے محبت ہے، کسی پہ ٹرسٹ ہے تو اس کے ٹرسٹ کو لے کر وہ بڑے اچھے طور پر کام کریں گے. لیکن ہو سکتا ہے کہ اگر ان کو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر ان کو کسی لوڈ ون کی آواز سنائی دی ہے تو وہ لوڈ ون کی آواز کا سنائی دینا ان کے اندر مثبت تبدیلی لے کر آئے اور وہ اپنے اندر ایک زبردست قسم کی تخلیق کریٹیوٹی پیدا کر لیں، زبردست طریقے سے کام کر لیں. جبکہ اس کے مقابلے میں نیوروٹک جو ہوتے ہیں وہ اریٹیٹڈ ہوتے ہیں، اینگری فیل کرتے ہیں، سیڈ، گلٹی، ورڈ، ہاسٹائل، سیلف کانشیسنس، ولنریبل، دلیر ہوتے ہیں. یہ سارے بیہیویئر ان کے اندر ریگولرٹی کے اندر تھوڑے تھوڑے پائے جاتے ہیں. لیکن پرسنالٹی وہ کس طرح کی ڈیولپ کر لیتے ہیں کہ ان کے اندر جنرلائزڈ انزائٹی ڈس آرڈر ہو سکتے ہیں، ڈپریشن ہو سکتا ہے، او سی ڈی ہو سکتا ہے، کوئی بھی سوشل فوبیا ہو سکتا ہے، پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر ہو سکتا ہے، پینک ہو سکتے ہیں اور اینٹی سوشل پرسنالٹی ڈس آرڈر ہو سکتا ہے. یہ سارے کے سارے دراصل انزائٹی ڈس آرڈر سے متعلقہ ہوتے ہیں. اب اگر یہ دیکھا جائے کہ سائیکوسس کی کوماربیڈیٹی کس کے ساتھ ہوتی ہے، ویسے تو ایک سائیکوسس کے جو پرابلم ہوتے ہیں وہ شیزوفرینک اسپیکٹرم ڈس آرڈرز میں ہی جا رہے ہیں. سویئر ڈپریشن ہو گیا، بائی پولر ڈس آرڈر، یہ دونوں تو موڈ ڈس آرڈرز میں چلے گئے. لیکن شیزوفرینیا، پیرانوائڈ اور شیزوٹائپل پرسنالٹی ڈس آرڈر، پوسٹ مارٹم ڈس آرڈر اور ڈیلوژنل ڈس آرڈر یہ ہوں گے سائیکوسس میں. لیکن ان کی کوماربیڈیٹی میں کسی نہ کسی حد تک وہ ایک لیول جا کے انزائٹی ڈس آرڈرز کے ساتھ بھی مل سکتا ہے. جیسے موٹیویشن نہ پانا اپنے اندر، انزائٹی پانا، یا کسی کام کو فنکشن کرنے میں، پورا کرنے میں، تکمیل کرنے میں پرابلم آ جانا، ایموشنلی ڈسٹرب ہوتے رہنا، یہ ساری چیزیں پائی جاتی ہیں. ٹریٹمنٹ سائیکوسس اور نیوروٹک کا اوور آل تو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ تھیراپی کے ساتھ ساتھ ان کی میڈیسن مسٹ چلتی ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد اس میں اگر ایک سال مسلسل ایک جیسے سمٹمز آپ کو نظر آنا شروع ہو جائیں کلائنٹ میں تو آپ اس کو ڈائگنوز کریں، اس کا پراپر ٹریٹمنٹ پلان کریں اور اس کے بعد اس کو کوئی بھی اینٹی سائیکوٹک میڈیکیشن جو کہ ڈاکٹر پرسکرائب کریں گے، سائیکیٹرسٹ ان کے مطابق وہ چلائیں. ساتھ ساتھ انڈیویجول یا گروپ سائیکو تھراپی، فیملی سپورٹ اور ایجوکیشن پروگرام چلائیں، میڈیکیشن مینجمنٹ کریں، سپورٹ، امپلائمنٹ اینڈ ایجوکیشن سروس کریں اور کیس کو پراپرلی مینیج کریں. جبکہ نیوروٹک میں ٹریٹمنٹ سائیکو تھراپی، نارمل سائیکو ایکٹیو ڈرگس سائیکیٹرسٹ کی ہیلپ سے لے سکتے ہیں، لیکن اس میں زیادہ نہیں چاہیے تھا، بلکہ اس میں زیادہ تر ایکسرسائزز، ڈیپ بریتھ اور کوگنیٹو بیہیویئر تھراپی چاہیے ہوتی ہے. اب ہم آ جاتے ہیں نیوروسز اور نیوروٹیسزم کیا کام کرتے ہیں. نیوروسز دراصل ایک ٹرم ہے جس کو ہم یوز کر سکتے ہیں سائیکولوجیکل ایبنارمل سائیکولوجیکل پروسیسنگ کے لیے. اس کے مقابلے میں نیوروٹیسزم جو ہے وہ ایک عام پرسنالٹی ٹریٹ کو جو کہ ڈیلی روٹین میں تو نہیں ہوتا لیکن کہیں کہیں ایوری ڈے فنکشن سے ہٹ کر کسی ایک ڈے میں اس فنکشن کا ہو جانا نیوروٹیسزم ہے. نیوروسز میں یہ ہوتا ہے کہ پہلے یہ پرانی ٹرم تھی انزائٹی، جو اب موجودہ ٹرم میں انزائٹی ہم ورڈ یوز کرتے ہیں، یہ اس کی پرانی ٹرم تھی اور جو کہ ڈی ایس ایم 1، 2 اور 3 میں یوز ہوئی تھی اور آج کی دنیا میں اس کو ریپلیس کر دیا ہے سیدھا انزائٹی ڈس آرڈرز کے ساتھ. نیوروٹیسزم دراصل ہمارے بگ 5 پرسنالٹی ٹریٹس کو ڈسکس کرتا ہے اور ان کو ہر کلچر کے اندر ڈفرینٹ طور پر چیک کرتا ہے اس کی ویلیڈیٹی کو. اب وہ 5 فیکٹر ٹریٹس کیا ہیں؟ اوپننیس ٹو ایکسپیرینس، نیوروٹیسزم، کانشیسنیس، ایکسٹروورژن اور ایگرییبلنس. یہ وہ 5 ٹریٹس ہیں جو ڈفرینٹ کلچرز کے اندر ہم دیکھتے ہیں. نیوروسز اگر کلینیشنز کو دیکھا جائے تو آج بھی اس ٹرم کو یوز کرتے ہیں اور بڑی آسانی سے یوز کرتے ہیں اور وہ اپنے اس قاعدے میں دیکھتے ہیں کہ اگر کسی کو نیوروسز کی کیٹیگری میں ڈال رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی اس کو سائیکولوجیکل پرابلم میں انزائٹی ڈس آرڈر کی طرف ہی لے کے جاتے ہیں. اب یہ نیوروسس ٹرم اور سائیکوسس ٹرم ڈی ایس ایم 4 سے یا ڈی ایس ایم 3R سے لے کے اب تک جتنے بھی آئے ان میں کیوں ریموو کر دی گئی؟ سب سے پہلے تو ڈی ایس ایم 3R میں انزائٹی ڈس آرڈرز کو جیسے ہی ایڈ کیا گیا اس کے ساتھ ہی نیوروسس ٹرم کو ریموو کر دیا گیا، کیونکہ دراصل نیوروسس ٹرم اور کوئی اور نہیں بلکہ سارے کے سارے انزائٹی ڈس آرڈر ہی تھے. اس طرح سیکنڈ ریزن کو اگر دیکھا جائے تو سیکنڈ ریزن اس کے اندر یہ تھی چونکہ سائیکوسس کے زیادہ تر پرابلمس کے اندر جب کوماربیڈیٹی دیکھی گئی تو نیوروٹک کی دیکھی گئی، تو اس میجر کاز کو لے کر سائیکوسس ٹرم کو بھی ڈی ایس ایم 4TR سے آنورڈ جتنے بھی ڈی ایس ایم ابھی تک آئے ان سب میں ریموو کر دیا گیا. تھینک یو ویری مچ.